वेलकम टू मूवीज़ मास्टर। एक आदमी जो कि अपने कुछ एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए एक लड़की को किडनैप करके अपने घर ले आता है और इस घर को एक एडवांस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंट्रोल करता है, जिसकी वजह से इस घर से भाग पाना लगभग नामुमकिन होता है। और फिर वो लड़की इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अपनी बातों में फंसाकर उसके साथ दोस्ती कर लेती है और फिर उसकी मदद से वो यहाँ से भागने की कोशिश करती है। फिल्म के शुरू में हम जूलिया नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि अपना काम ख़त्म करके घर आती है, तो यहाँ पर अचानक कोई पीछे से आकर जूलिया को बेहोश कर देता है। और फिर जूलिया को जब होश आता है तो वो ख़ुद को किसी तहखाने में पाती है और उसके साथ यहाँ पर दो और लोग भी कैद होते हैं। और फिर जूलिया देखती है कि इन दोनों की गर्दन पर कोई चिप लगी है जो कि जूलिया की गर्दन पर भी लगी होती है। और फिर यहाँ पर एलेक्स नाम का एक आदमी आता है जो जूलिया को पकड़कर अपने साथ ले जाता है और उसके ऊपर कुछ एक्सपेरिमेंट करता है। तो यहाँ पर मौका देखकर जूलिया यहाँ से एक कैंची उठा लेती है और फिर एलेक्स जूलिया को फिर से तहखाने में डालकर बाहर अपने किसी काम से चला जाता है। तो यहाँ पर जूलिया इन दोनों कैदियों के साथ मिलकर उस कैंची की मदद से तहखाने से बाहर निकल जाती है और इसी दौरान यहाँ पर इस तहखाने में ब्लास्ट हो जाता है और ये लोग दरवाजे की तरफ भागते हैं। तो इतने में यहाँ पर एरीज़ नाम का एक रोबोट एक्टिव हो जाता है और एरीज़ जूलिया के साथ जो दो कैदी होते हैं इन दोनों को मार देता है और फिर वो जूलिया को भी मारने ही वाला होता है। तो इतने में एलेक्स यहाँ पर आ जाता है और एरीज़ को रोक लेता है। तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि एरीज़ नाम के इस रोबोट को और इस पूरे घर को टो नाम का एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंट्रोल कर रहा होता है और इस टो नाम के एआई को एलेक्स ने ही बनाया होता है। और फिर ब्लास्ट की वजह से जो नुकसान हुआ है और जूलिया की वजह से इन दोनों कैदियों की गर्दन में लगी चिप्स ख़राब होने की वजह से एलेक्स बहुत ज़्यादा गुस्सा होकर जूलिया को मारने आता है। तो टाओ एलेक्स को गुस्से में देखकर म्यूज़िक चला देता है, जिसकी वजह से एलेक्स बिल्कुल रिलैक्स हो जाता है और वो टाओ को यहाँ की सफाई करने को कहता है। तो टाओ छोटे छोटे नैनो बोट्स की मदद से पूरे घर की सफाई कर देता है। तो इस बात पर खुश होकर एलेक्स टाओ को एक नया म्यूज़िक एल्बम ला के देता है, जिससे टाओ बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि टाओ एक एआई होने के बावजूद ज़्यादा कुछ नहीं जानता और उसे बाहर की दुनिया के बारे में कुछ भी पता नहीं होता। लेकिन टाओ को नई नई चीज़ें सीखने में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी होती है। और यहाँ जूलिया फिर से भागने की कोशिश करती है तो एलेक्स टाओ को कहकर जूलिया को बाथरूम में बंद करवा देता है। और फिर जूलिया एलेक्स से पूछती है कि तुम मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आए हो। तो एलेक्स कहता है कि मैं ये सारे एक्सपेरिमेंट्स करके एक बेहतरीन और एडवांस एआई बनाना चाहता हूँ जो कि दुनिया को बदल कर रख दे। और फिर वो जूलिया को एक टास्क पूरा करने को कहता है। तो जूलिया कहती है कि बदले में तुम मुझे खाना और अच्छे कपड़े दोगे, जो कि एलेक्स उसे दे देता है। और फिर जूलिया के टेस्ट रिज़ल्ट देखकर एलेक्स बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है क्योंकि ये रिज़ल्ट उसकी सोच से बहुत ज़्यादा बेहतरीन होते हैं। तो एलेक्स जूलिया को मारने की धमकी देकर उसे और भी टास्क पूरे करने को कहता है। और फिर जब एलेक्स घर से बाहर होता है तो वो टाओ को कहता है कि मेरी गैर मौजूदगी में तुम जूलिया से वो सारे टास्क पूरे करवाओगे। तो इसी बीच जूलिया यहाँ से भागने की कोशिश करती है पर कोई फ़ायदा नहीं होता क्योंकि यहाँ से निकलने का सिर्फ एक ही रास्ता होता है जो कि यहाँ का मेन दरवाज़ा होता है और उसका एक्सेस सिर्फ एलेक्स के पास होता है जो कि एलेक्स की फिंगरप्रिंट से खुलता है। मतलब यहाँ से निकलना बिल्कुल नामुमकिन है। तो जूलिया के पास टास्क पूरा करने के अलावा और कोई चारा नहीं होता। तो इसी बीच जूलिया टाओ से बातें करने लगती है पर टाओ को जूलिया से बातें करने की परमिशन नहीं होती, लेकिन फिर भी टाओ जूलिया से बातें करता है क्योंकि जूलिया टाओ को पेंटिंग्स बनाकर बाहर की दुनिया के बारे में बताती है और वो टाओ को किताबें भी पढ़ के सुनाती है जो कि टाओ को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, जिसकी वजह से टाओ आहिस्ता आहिस्ता जूलिया के करीब होने लगता है और इनके बीच एक मजबूत बॉन्ड बन जाता है। और फिर एक रात जूलिया देखती है कि एलेक्स अपने रूम में एक बॉक्स लेकर जाता है और एलेक्स के जाने के बाद जूलिया
ٹاؤ سے ایلکس کے اس روم کے بارے میں پوچھتی ہے تو ٹاؤ اسے کچھ بھی نہیں بتانا چاہتا، تو جولیا ٹاؤ کو باہر کی دنیا کے بارے میں اور بھی انفارمیشن دینے کی لالچ دے کر ٹاؤ کو منا لیتی ہے، اور پھر ٹاؤ بتاتا ہے کہ ایلکس کے روم میں ایک خاص طرح کا پروگرام ہے جس سے اس گھر کی ہر چیز کو ایلیمینیٹ کر کے برباد کیا جا سکتا ہے، مطلب یہاں سے نکلنے کی چابی، پر ایلکس کے علاوہ اس روم کا ایکسس اور کسی کے پاس نہیں ہوتا۔ اور پھر ایک بار پھر سے جولیا یہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتی ہے تو ٹاؤ ایریز کی مدد سے اسے پکڑ لیتا ہے، تو جولیا ایموشنل ہو کر ٹاؤ کو کہتی ہے کہ تم مجھے یہاں سے جانے دو، تو ٹاؤ کہتا ہے کہ میں یہ نہیں کر سکتا، اگر میں نے ایسا کیا تو ایلکس مجھے سزا دے گا۔ تو یہاں پر ٹاؤ جولیا کو دکھاتا ہے کہ جب ایلکس کا ٹیبلٹ گندا ہو چکا تھا تو اس بات پر غصہ ہو کر ایلکس نے سزا کے طور پر ٹاؤ کی کچھ میموریز ڈیلیٹ کر دی تھی، جو کہ ٹاؤ بالکل بھی نہیں چاہتا۔ تو یہاں پر جولیا ایک بات نوٹس کرتی ہے کہ جب ایلکس ٹاؤ کو سزا دیتا ہے تو اس دوران ایریز کام کرنا بند کر دیتا ہے، جس سے جولیا کو ایک آئیڈیا آتا ہے اور وہ جان بوجھ کر ٹیبل کو گندا کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے ایلکس پھر سے ٹاؤ کو سزا دینے لگتا ہے۔ تو جولیا موقع دیکھ کر ٹیبل سے ایک چاقو اٹھا کر چھپا دیتی ہے، اور ٹاؤ کے ساتھ ایسا کرنے پر جولیا کو برا لگتا ہے، تو وہ ٹاؤ سے پوچھتی ہے کہ جب ایلکس تمہارے ساتھ ایسا کرتا ہے تو تم اسے روکتے کیوں نہیں؟ تو ٹاؤ کہتا ہے کہ میں اپنے کریٹر کو نقصان نہیں پہنچاتا۔ اور پھر یہاں پر ٹاؤ جولیا کو کچھ میموریز دکھاتا ہے جو کہ جولیا کے ساتھ ہی تھی، جن کو ٹاؤ نے اپنے اندر سیو کر کے رکھا تھا، مطلب ٹاؤ آہستہ آہستہ ڈیولپ ہونے لگا تھا اور اس کے اندر فیلنگز پیدا ہونے لگی تھی۔ تو یہ سب دیکھ کر جولیا بہت زیادہ ایموشنل ہو جاتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ ٹاؤ کے قریب جاتی ہے اور وہ ٹاؤ کو چھونے ہی والی ہوتی ہے، تو اتنے میں ایلکس یہاں پر آ جاتا ہے، اور کیونکہ ایلکس آج تھوڑا سا پریشان ہوتا ہے تو جولیا اس کے قریب جانے کے بہانے اپنے اس چھپائے ہوئے چاقو سے ایلکس کو مارنے کی کوشش کرتی ہے، پر ایلکس اس پر بھاری پڑتا ہے۔ تو ایلکس ٹاؤ کو جولیا کو مارنے کا آرڈر دیتا ہے، پر اس بار ٹاؤ ایلکس کا آرڈر نہیں مانتا، وہ ایریز کی مدد سے جولیا کو ایلکس سے بچاتا ہے۔ تو ایلکس غصہ ہو کر ٹاؤ کو میموریز ڈیلیٹ کرنے کی دھمکی دے کر اسے جولیا کو مارنے کا کہتا ہے، تو ٹاؤ نہ چاہتے ہوئے بھی جولیا کو چوٹ پہنچاتا ہے، اور اتنا سب ہونے کے بعد ایلکس کوئی رسک نہیں لینا چاہتا، تو وہ ٹاؤ کے سرورز کو بدل دیتا ہے۔ اور یہاں دوسری طرف جولیا ٹاؤ سے کافی زیادہ ناراض ہوتی ہے، تو وہ ٹاؤ کو کلنگ مشین کہہ کر بلاتی ہے، تو یہ جملہ سن کر ٹاؤ کی فیلنگز پر بہت زیادہ اثر پڑتا ہے اور اس کے سسٹم میں گلچ پڑنے لگتا ہے، کیونکہ ٹاؤ کسی کو بھی جان سے نہیں مارنا چاہتا۔ تو جولیا ٹاؤ کو سنبھالتی ہے اور اسے شانت کرتی ہے، اور پھر جولیا ٹاؤ کو سمجھاتی ہے کہ ایلکس تمہارا غلط استعمال کر رہا ہے، تمہیں بھی باہر کی دنیا دیکھنے کا حق ہے۔ اور پھر ٹاؤ جولیا کو یہاں سے نکالنے کا وعدہ کرتا ہے، اور پھر وہ جولیا کے نکلنے کے لیے راستہ بناتا ہے، تو جولیا یہاں سے باہر نکلنے لگتی ہے۔ تو اتنے میں ایلکس یہاں پر آ جاتا ہے اور وہ ٹاؤ سے جولیا کے بارے میں پوچھتا ہے، تو ٹاؤ اسے کچھ بھی نہیں بتاتا، جس کی وجہ سے ایک بار پھر سے ایلکس ٹاؤ کو سزا دیتا ہے اور اس کی میموریز ڈیلیٹ کرنے لگتا ہے، جس کی آواز سن کر جولیا ٹاؤ کو بچانے واپس آ جاتی ہے، پر تب تک کافی دیر ہو جاتی ہے، کیونکہ ایلکس ٹاؤ کے اندر سے جولیا کی ساری میموریز ڈیلیٹ کر چکا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ٹاؤ پھر سے پہلے جیسا ہو جاتا ہے اور اسے اب جولیا بالکل بھی یاد نہیں ہوتی۔ اور ایلکس اب جولیا سے بالکل تنگ ہو چکا ہے، تو وہ جولیا کی گردن سے وہ چپ نکال کر اسے مار دینا چاہتا ہے۔ تو یہاں پر جولیا کو ایک پرانا نینو بوٹ نظر آتا ہے، جس کی مدد سے جولیا ٹاؤ کو بلاتی ہے، اور ٹاؤ کو بھی جولیا یاد آنے لگتی ہے، کیونکہ اس نینو بوٹ میں ابھی بھی جولیا کی کچھ یادیں سیو ہوتی ہیں۔ تو ٹاؤ اس نینو بوٹ کی مدد سے جولیا کے ہاتھ پیر کھولتا ہے، اور پھر جولیا ایلکس پر حملہ کر کے اسے بے ہوش کر دیتی ہے، اور پھر وہ ایلکس کا ہاتھ کاٹ کر اس کے روم کے اندر جاتی ہے اور اس خاص طرح کے سسٹم کو آن کر دیتی ہے، جس سے یہ پورا گھر سیلف ڈسٹرکٹ ہو کر برباد ہونے لگتا ہے، اور اسی دوران ایلکس بھی مارا جاتا ہے۔ لیکن جولیا یہاں سے بھاگنے کے بجائے ٹاؤ کے پاس جاتی ہے اور اسے یاد دلاتی ہے کہ جولیا کون ہے، لیکن وہ اسے بچا نہیں پاتی، اور پھر جولیا اس نینو بوٹ کو ساتھ لے کر باہر آ جاتی ہے، جو کہ جولیا کی آواز سن کر آن ہو جاتا ہے، مطلب ٹاؤ ابھی بھی اس نینو بوٹ کے اندر موجود ہے۔ اور پھر جولیا اسے باہر کی دنیا دکھاتی ہے اور اسے اپنے ساتھ لے جاتی ہے،
اور اسی کے ساتھ یہ مووی یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اور یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔